الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم النبيين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا الله يا رحمن يا رحيم جزا الله عنا سيدنا ومولانا محمدا صلى الله تعالى عليه وآله وسلم ما هو أهله. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم سلمني من رمضان وسلم رمضان لي وسلمه مني. یا اللہ پاک, آج آٹھواں روزہ پورا ہونے کو ہے, عشر رحمت ان قریب جدا ہونے والا ہے. الہ العالمین, جن پر تو نے اپنی خصوصی رحمتوں کا نزول فرمایا انہی کا واسطہ ہم پر بھی اپنی رحمتیں نازل فرما, اپنی رحمت سے حصہ وافر عطا فرما, اپنی رحمت سے ہماری مغفرت کر دے. یا اللہ پاک اپنی رحمت سے ہمارے گناہ معاف کر دے. الہ العالمین اپنی رحمت سے ہمیں گناہوں سے بچنے کا ذہن دے دے. یا اللہ پاک نیکیوں کا جذبہ دے دے. الہ العالمین ہم سے نیکیاں نہ چھوٹیں, گناہ نہ ہوں. اے اللہ پاک ہم تیرے اچھے بندے بن جائیں. یا اللہ پاک ہم سے راضی ہو جا, ایسا راضی ہو جا کہ کبھی بھی ناراض نہ ہونا. الہ العالمین اپنی ناراضی سے بچا, تیری ناراضی سے خوف آتا ہے. الہ العالمین ہم سے ہمیشہ کے لیے راضی ہو جا. یا اللہ پاک ہمیں معافی کی خیرات دے دے. یا اللہ پاک ہمیں مغفرت کی خیرات دے دے. یا اللہ پاک ہمیں جہنم سے آزاد کر دے, جنت الفردوس میں اپنے پیارے حبیب کا پڑوسی بنا دے. الہ العالمین رحمت کی نظر فرما دے. اے اللہ پاک نہ جانے کتنے مریض اس وقت دعا میں شریک ہوئے ہوں گے, مولا کریم ہمارے مریضوں کو شفا عطا فرما, انہیں صحت کی خیرات دے دے, تندرست کر دے. اے اللہ پاک بے اولادوں کو نیک اولاد بعافیت بغیر آپریشن کے مل جائے. یا اللہ پاک جو بیٹیاں چاہتے ہیں انہیں بیٹیاں, جو بیٹے چاہتے ہیں انہیں بیٹے عافیت کے ساتھ عطا ہوں. الہ العالمین جن کی اولاد نافرمان ہے فرماوردار ہو جائے. الہ العالمین جو بے روزگار ہیں انہیں حلال و آسان روزی عطا کر دے. الہ العالمین جو تنگ دست ہیں ان کے روزی روزگار میں خیر و برکت عطا فرما. یا اللہ پاک جو قرضوں کے بوجھ تلے دبے ہیں, یا اللہ پاک ان کے قرضے اتر جائیں. اے مولا کریم غیب سے اسباب ہو جائیں, یہ قرضوں سے فارغ ہو جائیں. اے اللہ پاک جن کی رقمیں پھنسی ہیں انہیں ان کے حقوق مل جائیں. الہ العالمین جن کے پیچھے دشمن ہیں ان کی دشمنوں سے حفاظت ہو, جن پر جھوٹے کیس بنے ہیں ختم ہو جائیں. اے مولا جو مظلوم قیدی ہیں رہا ہو جائیں. الہ العالمین عالم اسلام پر رحم و کرم فرما, عالم اسلام کا بول بالا ہو. اے اللہ پاک اسلام کا بول بالا ہو, دشمنان اسلام کا منہ کالا ہو. الہ العالمین گھریلو ناچاکیاں دور ہوں, گھر امن کے گہوارے بن جائیں, آپس کی محبتیں بڑھیں. اے اللہ پاک بغض و کینہ کا خاتمہ ہو, ہمارا سینہ مدینہ ہو, عشق رسول کا خزینہ عطا ہو. اے اللہ پاک اپنی اپنے پیارے حبیب کی صحابہ و اہل بیت کی اور اولیاء کرام کی سچی محبت مل جائے. الہ العالمین ہمارے وطن عزیز کی حفاظت ہو, وطن عزیز کی سرحدوں کی حفاظت ہو. اے اللہ پاک ہماری جائز مرادوں پر رحمت کی نظر فرما دے. ساتھ
کے جلووں میں خاتمہ الحبيب صلى الله تعالى على محمد.